الشرم كده من عسكتونا انت يا كاي يا عمي تم الشرم نہیں آتی تم نے جو بھی سائن کیا میرے ساتھ اور یہ ساری گندگی کے ڈھیر ادھر لگے ہوئے ہیں نہیں یہ کتنے دن ہو گئے کس کو بلا کدھر آتے اس کی گردن رکھو اس کے اوپر پکڑ اس کی گردن اس کی گردن رکھ اس کے اوپر لگا ناک لگا چل اگلے بلا تو دے کس کی جو بھی یہ کس نے لگایا تم نے کرے کیوں لگایا کتنے بجے ہونا تھا تو کل کو تیرے بہت کے ساتھ کرنے دیجیے شرم کون ہے اس کو کس نے رکھا ہے یہ صفائی کس نے کی ہے یہ بتاؤ یہ صفائی ہے نکل جائے یہاں سے